سرکار کی آمد مرحبا، سردار کی آمد مرحبا، مختار کی آمد مرحبا، غمخوار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، داتا کی آمد دعا سجی، رب نے بھی کرم کیا یہ دعا قبول کی، رب نے بھی کرم کیا یہ دعا قبول کی، پھر نہ کیوں گدا سارے ہوں فدا، صدا قبر میں تجھے دیکھ کر شاہ آ گئے نبی، سیدنا کریم وسلم کتنا میٹھا نام محمد نعرہ حیدری الاسلام آمد مصطفی، آمد مصطفی، مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا کریم علیہ وسلم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بالا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا کریم سلام، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری الاسلام، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، تمام احباب نعرے کا جواب دیں، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، آمد مصطفیٰ، مرحبا مرحبا،
مرحبا مرحبا آمد مصطفی نعرہ رسالت. تمام احباب مل کر پڑھیے کلام شریف نعت شریف اپنے لبوں پہ سجائیے اور اپنی محبتوں کا ثبوت دیجیے. سیدنا کریم صلی وسلم سیدنا اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا آج میلاد النبی ہے کیا سہانا نور ہے آج میلاد النبی ہے کیا سہانا نور ہے آج میلاد نبی ہے کیا سہانا نور ہے آج وہ نور والا آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور جس کا سارا سہانا نور کو ماہ طیبہ کی ضیا آنکھ والا دیکھو ماہ طیبہ کی ضیا آسمان کے چاند میں تو آسمان کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے آسمان کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا
سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا تکبیر میں طریقے ہے یہ الفلاح اور انجمن غلامان مصطفیٰ کی طرف سے اہلیان محلہ بلوچہ والا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے استقبال ربیع الاول شریف کی ریلی کا خیر مقدم کیا. اللہ کریم سب کی اس خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ بھی ریلی میں شریک ہو جائیں اور اپنے لبوں پہ نعت پاک کو جاری رکھیں, نعروں کا بھرپور جواب دیں. نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, سہوڑے کی آمد, آمد مصطفیٰ, آمد مصطفیٰ, مرحبا مرحبا نور والا جس کا سارا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا چاند میں تو آسماں کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے آسماں کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے. مشنوں والے جو دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ تھوڑے آگے آ جائیں, اور باقی شرکاء سے گزارش ہے کہ مشنوں والے دوستوں کو تھوڑا سا راستہ دیں تاکہ وہ تھوڑے آگے آ جائیں. تمام دوست تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں, جن کے پاس مشرے ہیں وہ چار پانچ دوست آگے ہو جائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, آمد مصطفیٰ, مرحبا مرحبا, آمد مصطفیٰ, مرحبا مرحبا, سرکار کی آمد, سردار کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, ذرا جھوم کے بولو سیدی مرشدی, نعرہ رسالت, آ گیا
سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے جس کا سارا نور ہے آ گیا یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام رسول اللہ رحمت کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی میرا خلق سے اولیاء
خلق سے عالیہ سیدی مرشدی آمد مصطفی آمد مصطفی مرحبا مرحبا سرکار کی آمد مکی کی آمد فضلِ رب لولا اور کیا چاہیے فضلِ رب لولا اور کیا چاہیے فضلِ رب لولا اور کیا چاہیے مل گئے جن کے ہاتھوں میں ہے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھ دامن خساد خستہ حالی نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام تاج والے دو جہاں کے راجے
سرکار کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو عام کیا جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے مضطرب سے کہو کہ ذرا چھیڑے اس جانے تمنا کا قصہ، فرقت کے بہانک لمحوں میں کچھ دل کو سہارا ہو جائے۔ ہر کسی کا اپنا انداز ہے، اور جس انداز سے بھی کوئی اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے اسے سلام ہے۔ ایک پنجابی شاعر نے کہا، تینو سینے دی میں ٹھنڈ گلاب تے کھنڈا، اور کسی نے کہا کخ سواد نہ وشری اندر تے کھنڈا آم لبوں پر آئے، منہ میٹھا میٹھا ہو جائے ان کے بول بہاروں جیسے اور اصحاب ستاروں جیسے۔ احباب گرامی قدر حضرت حسان بن ثابت بولے تو وہ گویا ہوئے، و احسن من کا لن تارا کت عینی و اجمل من کا لن تالی بن نساء خلقتا مبرہم من کل عیب کا انہ